जो अल्फाज में बयान नहीं हो पाती, मेरा रब वो दुआएं भी सुन लेता है। मुस्कुराहट और माज़रत रिश्तों को मजबूत करती है। माफ़ कर दिया करें, आपको भी तस्कीन मिलेगी। मायूस होना छोड़ दें, क्योंकि जो दरवाजे ज़मीन वालों की तदबीरों से बंद होते हैं, उनसे बड़े दरवाजे आसमान वाले के फजलो करम से खुलते हैं। ऐसा कुछ नहीं जो मेरे रब से पोशीदा हो, और ऐसा कुछ भी नहीं जो इसके इख्तियार से बाहर हो। झुको सिर्फ वहाँ पर जहाँ तुम्हें झुकाने की ज़िद ना हो। अल्लाह ताला को हर वक्त अपने साथ समझना अफजल तरीन ईमान है। अगर आँख की बीनाई ख़त्म हो जाए तो इंसान रात और दिन में फ़र्क नहीं कर सकता। इसी तरह दिल अंधा हो जाए तो इंसान हक़ और बातिल में फ़र्क नहीं कर सकता। जिनके अखलाक उम्दा हैं, इनकी सोहबत तलाश करो। लाजिम नहीं जिसके इर्द गिर्द लोग जमा हों वो अल्लाह का दोस्त भी हो। मदारी भी तो लोग जमा कर लेते हैं। कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम पर आने वाली आजमाइश हमारे लिए होती ही नहीं, बल्कि इसका मकसद ही दूसरों का असल चेहरा दिखाना होता है। अल्लाह के निज़ाम में रिज़्क बढ़ने का एक ही कानून है, जितना तकसीम करोगे उतना ही बढ़ता चला जाएगा। इल्म की तलब से शर्म ना करो, क्योंकि जहालत ज़्यादा बायसे शर्म है। दो बातें अकल का ऐब हैं: कहने के वक्त चुप रहना और चुप रहने के वक्त बोलना। दोस्ती की कश्ती में पहला सुराग शक का होता है। इंसान को हरदम अपनी हकीकत से आगाह रहना चाहिए, वरना बाद लोग अपनी हकीकत को फरामोश करके खुदा बनने की कोशिश करते हैं, जिसका नतीजा खसारे के सिवा कुछ नहीं होता। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितनी ज़ुबानें जानते हैं। दिल की ज़ुबान जानना आपको अहल और कीमती बनाता है। दूसरों को खुशी देकर खुद दुख रख लो, क्योंकि खुशी में तुम रब को भूल जाते हो, और गम और दर्द में तुम हमेशा रब को याद रखोगे और रब को हमेशा पास पाओगे। इंसान तन्हाई पसंद तब होने लगता है जब लोगों की हकीकतें खुल के सामने आ जाती हैं। मुशक्क़त ख़त्म हो जाती है, नेकी रह जाती है। मज़ा ख़त्म हो जाता है, गुनाह रह जाता है। दूसरों को बुराइयों से रोको और ख़ुद भी रुके रहो, इसलिए तुम्हें बुराइयों से रुकने का हुक्म पहले है और दूसरों को रोकने का बाद में है। दुनिया में बोली जाने वाली तमाम ज़ुबानों में सबसे मीठी ज़ुबान मतलब की ज़ुबान है। खून के रिश्तों में भी ऐसे हरामी लोग देखे हैं जो अपनों से जलन, हसद, मुनाफ़कत करते हैं, जबकि गैरों की ग़ुलामी और दलाली करने पर फ़ख्र महसूस करते हैं। माँओं के होने से बड़े हौसले होते हैं, कुछ भी ना करें, बस मुस्कुरा कर देख लें तो जीने की वजह मिल जाती है। मुश्किल वक्त में दिलासा देने वाला कोई अजनबी भी हो तो वो दिल में उतर जाता है, और उस वक्त में किनारा कर लेने वाला कोई अपना ही क्यों ना हो, दिल से उतर जाता है। जिस्मानी बीमारी या माली नुकसान से परेशान ना हो, ये एक किस्म का सदका है जो बड़ी मुसीबतों को टाल देता है। दुआओं में शिद्दत इतनी पैदा करो कि वो तुम्हारी दुआओं के बदले तुम्हें देने को राज़ी हो जाए। चुप जाती हैं बातें कभी तो कभी लहजे मार जाते हैं। ये ज़िंदगी है जनाब, यहाँ हम गैरों से ज़्यादा अपनों से हार जाते हैं। इबादत करते हो मगर लोगों को नाखुश करते और तकलीफ़ देते हो। सदका करते हो मगर एहसान जतलाते हो। अपनी नेकियां ऐसी थैली में जमा ना करो जिनमें सुराख हों। दुनिया में कुछ हादसे ऐसे होते हैं जो समझा देते हैं कि माँ बाप के सिवा कोई मुखलिस नहीं होता। थके बगैर, रुके बगैर, ना उम्मीद हुए बगैर, तनकीद की परवाह किए बगैर, सिले की तमन्ना किए बगैर, हर मौसम में, हर हालत में चेहरे पर मुस्कुराहट, दिल में मोहब्बत, लब पर दुआ, हौसले और जुर्रत के साथ मुसलसल चलते रहने का नाम बाप है। उस्ताद की डांट रोशनी की मानित, उस्ताद की डांट में प्यार छुपा होता है। जो इंसान अपने उस्ताद की डांट को बर्दाश्त करने का हौसला रखता है, वो ही रोशनी लेता है। डांट के अंदर उस्ताद की रोशनी छुपी होती है। परिंदे चींटी खाते हैं और जब वो मर जाते हैं तो चींटियाँ इन्हें खाती हैं। हालात बदल सकते हैं, किसी को कम मत समझो, क्योंकि आज आप ताकतवर हो सकते हो, लेकिन याद रखना वक्त आपसे ज़्यादा मजबूत है। खुश्क रवैया रखने वाला इस दरख्त की मानिद है जो फूलों और फलों से महरूम हो, ना बैठने वाले को साया दे और ना नज़र डालने वाले को खुशी दे। हदीस पाक में इरशाद है कि सदका करके अपने और अपने रब के दरमियान ताल्लुक़ पैदा करो। तुम्हें रिज़्क दिया जाएगा, तुम्हारी मदद भी की जाएगी और तुम्हारे नुकसान की तलाफ़ी भी की जाएगी।
मगफ़रत कायनात में कोई इतनी शिद्दत से किसी का इंतज़ार नहीं करता जितना अल्लाह अपने बंदे की तौबा का इंतज़ार करता है। बीवी का दिल खुश करने के लिए इससे मज़ाक करना और हंसी की बात करना भी सुन्नत है। जब कोई तुम्हें बिला वजह रुलाए तो तुम अपने आंसू इस यकीन के साथ साफ कर लेना, ज़िंदगी के किसी मोड़ पर वो तुमसे ज़्यादा रोएगा। बेशक अल्लाह बेहतरीन इंसाफ करने वाला है। दौलत इतनी कमाएं कि जब आप बीमार हों तो आपके बच्चे डॉक्टर को लाएं, वकील को नहीं। ये अल्फाज भी कितना हौसला देते हैं। जो हो उसमें अल्लाह की कोई ना कोई बेहतरी ज़रूर होती है। वक्त की तेज़ रफ्तारी सिखाती है, बताती है, दिखाती है मंजिल भी, मुसाफिर भी, अपने भी और पराए भी। खामोशी सबसे ज़्यादा आसान काम और बहुत ज़्यादा नफ़ा बख्श आदत है। जिस कुएं से लोग पानी पीते रहें वो कभी नहीं सूखता। लोग पानी पीना छोड़ दें तो कुआं सूख जाता है। ये कुदरत का कानून है, ये बड़े राज की बात है। कोशिश करें कि आपके अल्फाज खामोशी तोड़ें, लेकिन किसी का दिल नहीं। लोग सोचते नहीं और बोल कर चले जाते हैं। इसके बाद शायद सुनने वाला उठकर खड़ा ही ना हो सके। मुस्कुराएं ताकि मसाइल हल हों, खामोश रहें ताकि मसाइल पैदा ही ना हों। जमा कर दी गई दौलत कभी साथ नहीं जाती, लेकिन दौलत कमाने के लिए अगर गुनाह किए हैं तो वो ज़रूर साथ जाते हैं। मायूस होना छोड़ दें, क्योंकि जो दरवाजे ज़मीन वालों की साजिशों से बंद होते हैं, इनसे भी बड़े दरवाजे अल्लाह पाक के फजल से खुल जाते हैं। तड़प हो अगर ढूंढने की तो कायनात का हर रास्ता अल्लाह की तरफ जाता है। सरों पर शफकत के फेरने वाले हाथ जितने कम होते जाएंगे, ज़िंदगी की तलखियाँ इतनी ही बढ़ती जाएंगी। अपने बुज़ुर्गों की कदर कीजिए। दोनों सूरतें यकीन की हैं। कोई अल्लाह के लिए सब छोड़ देता है और कोई अल्लाह पर ही सब छोड़ देता है। दूसरों को दिलासा देना, हिम्मत बढ़ाना, दूसरों के आंसू पूंछना बहुत आसान होता है, लेकिन ख़ुद को समझाना, ख़ुद को जोड़ना, ख़ुद अपने आंसू पूंछना और ख़ुद को सब्र की नसीहत करना मुश्किल तरीन काम है। इसीलिए सब्र पर अजर अज़ीम मिला करते हैं। जो सहना सीख जाते हैं वो कहना छोड़ देते हैं। ज़िंदगी एक दायरे की तरह घूमती है जिसमें खुशियाँ, दुख, बुरा वक्त और अच्छा वक्त होता है। अगर आप खुदा न खास्ता बुरे वक्त से गुज़र रहे हैं तो यकीन रखें अब अगला वक्त अच्छा होगा। मैं वाकई बहुत अमीर हूँ, क्योंकि मेरे पास दो चीज़ें हैं जो कभी पैसे से ख़रीदी नहीं जा सकती। मेरे पास मोहब्बत करने वाले लोग हैं, मेरे लिए दुआएं करने वाले होंठ अभी सलामत हैं। मेरी फ़िक्र में घुलने वाले इंसान भी मेरे साथ हैं, जो कि दुनिया की किसी भी शय से ज़्यादा कीमती हैं। किसी मजबूत पहाड़ का इतना बोझ नहीं होता जितना बेकसूर पर तोहमत लगाने का होता है। मर्द औरतों को तोड़ना और इन्हें रुलाना छोड़ देंगे जिस दिन, वो ये बात समझ जाएंगे कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरतों के मामले में अल्लाह से डरो। किसी ने क्या खूब कहा है कि ज़रूरी नहीं कि हर कोई आपको समझ पाए। तराजू सिर्फ वज़न बता सकता है, म्यार नहीं। धुआं लकड़ी का हो या यादों का, आंखें दोनों ही सूरतों में जलती हैं। मत करना गरूर कभी अपने आप पर है इंसान, रब ने तेरे जैसे न जाने कितने मिट्टी से बनाकर मिट्टी में मिला दिए। कोई कहता है दुनिया प्यार से चलती है, कोई कहता है दुनिया दोस्ती से चलती है। जब आजमाया तो पता चला दुनिया सिर्फ मतलब से चलती है। या अल्लाह सब्र दे, तेरे बंदे इम्तिहान लेते हैं। सदका देकर अपनी बीमारियों को ख़त्म करो, ज़कात देकर माल बचाओ और दुआ से बलाओं के तूफ़ान को धकेल दो। किसी का यकीन मत तोड़ो, हो सकता है तुम पर यकीन करके इसने जीना सीखा हो। हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा किया करें। कुरान पाक भी अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होता है। दौलत और अमीरी इंसान को थोड़े वक्त के लिए बड़ा बनाती है, लेकिन इंसानियत और अच्छे इखलाक इंसान को हमेशा बुलंद रखते हैं। रब नाराज़ हो जाए तो रोटी नहीं छीनता, सजदे की तौफीक छीन लेता है। या अल्लाह हम सब से राज़ी हो जा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक ही सवाल 700 दफ़ा दोहराया गया। मेरे महबूब मांगो क्या मांगते हो? एक ही जवाब आया, मेरी उम्मत की मग़फ़िरत।
आवाज़ आई, जहन्नुम में फेंक आओ। हुक्म हुआ, रुको जन्नत में ले जाओ। पूछा गया क्यों? फरमाया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता था। मासूम बचपन, गुमराह जवानी, मुहताज बुढ़ापा, बेरहम मौत, बस यही ज़िंदगी है। अगर वालदैन की मेहनत से औलाद डॉक्टर बन सकती है तो नमाजी क्यों नहीं? जिसने किसी को नमक दिया, गोया इसने इस नमक से जायकादार बनने वाला तमाम खाना सदका किया। जो दुख दे इसे छोड़ दो, जिसे छोड़ दो इसे दुख ना दो। रिज़्क़ के पीछे अपना ईमान ख़राब मत करो, क्योंकि रोज़ी इंसान को ऐसे तलाश करती है जैसे मरने वाले को मौत। ज़िंदगी सिसकी से शुरू होकर हिचकी पर ख़त्म होने वाला मुख्तसर तरीन सफ़र है। तुम्हें इस दिन पर रोना चाहिए जो नेकी के बगैर गुजार दिया। वक्त को पैदा करने वाले को वक्त देकर देखो, वो तुम्हारा वक्त बदल देगा। ज़रूरतमंद की जायज़ हाजत पूरी करना 1 महीने के तकाफ से बेहतर है। सजदा करते वक्त ये सोचा करो कि तुमसे बड़ा कोई गुनहगार नहीं और अल्लाह से बड़ा कोई मेहरबान नहीं। दिल हमेशा साफ रखो, न जाने कब अल्लाह से मुलाकात हो जाए। इंसान की सबसे बड़ी दौलत उसका अच्छा इखलाक है। अपने रब को ये ना बताओ कि तुम्हारी मुश्किल कितनी बड़ी है, बल्कि अपनी मुश्किल को ये बताओ कि तुम्हारा अल्लाह कितना बड़ा है। बहुत सुकून मिलता है मुझे तेरे सजदे में ए अल्लाह। मेरी दुआ है कि मेरा दम भी निकले तो तेरे सजदे में निकले, आमीन। बेशक नमाज ही बेहतरीन साथी है, दुनिया से कब्र तक, कब्र से हशर तक और हशर से जन्नत तक। जब तुम्हें लगे कि तुम्हारा कोई नहीं है तो आसमान की तरफ देखना, वहाँ वो है जो हमेशा से तुम्हारा था और हमेशा रहेगा। अल्लाह ताला से मोहब्बत करो, वो आजमाइशें तो देता है मगर कभी आजमाइश में तन्हा नहीं छोड़ता। रास्ते और फासले में बड़ा फ़र्क होता है। रास्ते तय करने पड़ते हैं और फासले समेटने पड़ते हैं। ध्यान रहे कि रूठी हुई खामोशी से बोलती हुई शिकायतें अच्छी हैं। जो शख्स जितना मुतमिन रहता है वो शख्स इतना ही ज़्यादा दौलतमंद होता है, क्योंकि इत्मीनान फितरत की सबसे बड़ी दौलत है। आपका रिस्पांस आपकी सबसे बड़ी ताकत है। मनफी लोगों और चीज़ों के मुतालिक रिस्पांस देना जितना कम करते जाएंगे, आप इतना ही पुरसकून महसूस करेंगे। इंसानियत वहाँ दम तोड़ देती है जब एक इंसान की मुसीबत दूसरे के लिए तमाशा बन जाती है। खामोश हो जाया करें, सह जाया करें, झुक जाया करें, मान लिया करें। ये आर्जी है जो अल्लाह को बहुत पसंद है। बंदा जब बाख्तियार होते हुए खामोश हो जाता है तो अल्लाह की नज़र में मौत पर हो जाता है। रिश्ते रेत की मानिद होते हैं, अगर मुट्ठी बंद करोगे तो आहिस्ता आहिस्ता रेत की तरह हमारे हाथों से सिरक जाएंगे। आज़ाद छोड़ देना बेहतर है। दुख तब होता है जब हमारी नीयत साफ़ हो और अगला हमको गलत समझे। मगरूर आदमी इस परिंदे की तरह है जो आसमान की तरफ जितना बुलंद होता जाता है, लोगों की नज़रों में उतना ही छोटा होता जाता है। किसी से बदला लेने में जल्दी ना करो और किसी के साथ नेकी करने में तख़ीर ना करो। वालदैन से झगड़ा ना करो, खा तुम हक पर क्यों ना हो। टूटे हुए रिश्ते वो जोड़ देता है, बात अपने रब पे जो छोड़ देता है। ज़िंदगी सफ़र है, मंजिल नहीं। खूबसूरत मंजिलों के रास्ते अक्सर दुश्वार ही हुआ करते हैं। ज़िंदगी का सादा सा असूल बना लो, किसी की मदद कर सकते हो तो कर दो और बदला अल्लाह पाक पर छोड़ दो। इससे ज़्यादा नफ़ा का बिज़नेस नहीं दुनिया में। ज़िंदगी की सबसे बेहतरीन हिजरत गुनाहों से नेकी की तरफ पलट जाना है। औकात से बढ़कर दिखावे इंसान को कर्ज़े में डुबा देते हैं। ए अल्लाह, मुझे अपनी मोहब्बत में ऐसा मुकम्मल कर दे कि मुझे तेरी रज़ा के अलावा कोई चाहत ना रहे, आमीन। खूबसूरत अमल इंसान की शख्सियत बदल देता है और ख़ूबसूरत इखलाक इंसान की ज़िंदगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अजनबी औरत पर अचानक नज़र पड़ जाने के बारे में पूछा तो आपने फरमाया, तुम अपनी नज़र फेर लो।
علم پھیلانا ایسا خزانہ ہے جس کے پھل کا ثواب آپ کو ملتا رہتا ہے۔ اپنے وہ ہوتے ہیں جنہیں درد کا احساس ہو، ورنہ حال تو رستے میں آنے جانے والے بھی پوچھ لیا کرتے ہیں۔ جب ایک دروازہ بند ہوتا ہے تو دوسرا کھل جاتا ہے، دوسرا بند ہوتا ہے تو تیسرا، اور جب سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں تو اللہ کے فضل کا دروازہ کھلتا ہے جو کبھی بند نہیں ہوتا۔ یا اللہ پاک ہمارے دلوں سے وہ فکریں اتار دے جن کے بوجھ کو تیرے سوا کوئی نہیں جانتا۔ الفاظ بڑی اہمیت رکھتے ہیں، اپنی تربیت کے حساب سے بولا کرو، ماحول کے حساب سے نہیں۔ اللہ اس دل کو کبھی اپنے کن سے محروم نہیں رکھتا جو ٹوٹ کر بھی وقت تہجد اللہ کو منانا نہیں چھوڑتا۔ غم اور پریشانیاں ہر ایک کی زندگی کا حصہ ہیں، بس جس نے اپنی پیشانی پر قدم رکھا وہ جیت گیا، اور جس نے پریشانی کو سر پر سوار کیا وہ ٹوٹ گیا۔ نفرت انسان کا بنایا ہوا ذاتی مسئلہ ہے، ورنہ قدرت و محبت کا درس دیتی ہے۔ اس دنیا میں آپ جہاں کچھ بھی بن سکتے ہیں، مہربان بنیں۔ ماں کے بغیر تو گھر میں رکھی ہوئی چیز نہیں ملتی، اور تم سکون ڈھونڈ رہے ہو۔ اپنے آپ کو اچھا بنا لیجئے، دنیا سے ایک برا انسان کم ہو جائے گا۔ کلاس میں جب اگلے بچے کو مار پڑتی تھی تو ہم سوچتے تھے اب ہماری باری ہے، سمجھ میں نہیں آتا جنازہ دیکھ کر ہم یہ کیوں نہیں سوچتے۔ کچرے میں پھینکی گئی روٹیاں یہی بیان کرتی ہیں کہ انسان پیٹ بھرتے ہی اپنی اوقات اور اپنے رب کو بھول جاتا ہے۔ کبھی خود کو بھی چھان کے دیکھ، خاک کے سوا تجھ میں رکھا ہی کیا ہے۔ دولت ایک ایسی تتلی ہے جسے پکڑتے پکڑتے آدمی اپنوں سے دور نکل جاتا ہے۔ اگرچہ مختصر رہیں لیکن مخلص رہیں، کئی بناوٹی چاہنے والوں سے ایک مخلص چاہنے والا بہتر ہے۔ ہم سب مر جائیں گے، یہ حقیقت جاننے کے باوجود بھی ہم ایک دوسرے کے دل دکھاتے ہیں، ایک دوسرے کو اذیت دیتے ہیں۔ کم ظرف لوگوں کے ساتھ کم ظرفی سے پیش مت آنا، بس خاموش رہو، مضبوط رہو اور آگے چلتے رہو۔ دنیا بھی عجیب جگہ ہے، یہاں 100 کلو اناج کی بوری جو اٹھا سکتا ہے وہ خرید نہیں سکتا، اور جو خرید سکتا ہے وہ اٹھا نہیں سکتا۔ جہاں تعریف کرنی ہو وہاں بڑے بڑے چپ ہو جاتے ہیں، اور برائی کرنے کے لیے گونگے بھی بول پڑتے ہیں۔ اگر کوئی ہمیں اپنا بھول جائے تو کیا کیا جائے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کوئی اپنا ہو تو وہ کبھی نہیں بھولتا، اور جو بھول جائے وہ اپنا نہیں ہوتا۔ زندگی کی مثال ہم لڈو کے دانے سے بھی سمجھ سکتے ہیں، امید ہمیشہ 6 کی ہوتی ہے، لیکن ایک بھی آئے تو چلنا ہی پڑتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنی اولاد کا احترام کرو اور ان کو آباد و نیکی کے بارے میں بتاؤ تاکہ تم بخشے جاؤ۔ اے اللہ، مجھے قدم قدم پر تیری رضا کی تلاش ہے۔ ہر اس چیز کو توڑ دو جس کو انسان نے بنایا ہے، لیکن انسان کا دل کبھی مت توڑنا جس کو اللہ نے بنایا ہے۔ دھوکہ دینے کے 1000 طریقے ہیں، لیکن سب سے گھٹیا طریقہ محبت اور ہمدردی کا دکھاوا کرنا ہے۔ وہ رب کائنات ہی ہے جو اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھتا ہے۔ نبھانا ہی تو مشکل ہے، چاہنا تو ہر کسی کو آتا ہے۔ شخصیت میں عاجزی نہ ہو تو معلومات میں اضافہ علم کو نہیں بلکہ تکبر کو جنم دیتا ہے۔ دنیا اگر بہترین جگہ ہوتی تو یہاں کوئی بھی روتے ہوئے پیدا نہ ہوتا۔ احساس نہ ہو تو باتیں سب بیکار ہیں۔ زندگی گزر رہی ہے امتحانوں کے دور سے، ایک زخم بھرتا نہیں دوسرا تیار کر دیتے ہیں لوگ۔ غصہ اس سلگتی ہوئی لکڑی کی مانند ہے جو دوسروں کو جلانے سے پہلے خود جلتی ہے۔ عقل بادام کھانے سے نہیں، ٹھوکریں کھانے سے آتی ہے۔ تم قطرہ مانگتے ہو، میرا رب دریا عطا کرتا ہے۔ غم نہ کرنا، یہ دنیا آپ کے ساتھ نہیں بلکہ خوش ہونا کہ دنیا کا مالک آپ کے ساتھ ہے۔ کسی پر زیادہ ناراض ہونے سے بہتر ہے اپنی زندگی میں اس کی اہمیت کم کر دیں۔ اپنوں کی غلطیاں بھی اپنی جیسی ہوتی ہیں، مل جل کر سدھار لیں،
لیکن انسان تو خطا کار ہے، مگر انا اور تکبر میں رہ کر دوسروں کے جھکنے کا انتظار نہ کریں۔ رشتوں کی بقا کا راز یہی ہے، دوسروں کی ضرورتوں کا تم سے وابستہ ہونا۔ اللہ کا تم پہ خاص فضل ہے، لہٰذا کثرت سے صدقہ کرو۔ عربی کی ایک خوبصورت کہاوت ہے، آپ جب چاہیں دور تو جا سکتے ہیں، لیکن جب چاہو قریب نہیں آ سکتے۔ احساس کہنے کو تو چھوٹا لفظ، لیکن اہمیت کے لحاظ سے بہت بڑا خزانہ ہے۔ رشتوں کو توڑنے جوڑنے میں اس کا بڑا ہاتھ ہے۔ انسان کو کبھی بھی اپنے مخلص پازیٹیو ہمدرد ہونے پر افسوس نہیں کرنا چاہیے۔ ان سب خوبیوں کا صلہ اس اگلے جہان میں ملنا ہے۔ ان اوصاف پر خود پر فخر بھی نہیں کرنا چاہیے، بلکہ الحمدللہ کہنا چاہیے۔ اپنی امیدوں کو چھوٹا کرو، موت کے اچانک آ جانے سے ڈرو اور نیک کام کرنے میں جلدی کرو۔ مجھے تم اپنا مذہب نہ پڑھاؤ، میں تمہارا مذہب تمہارے کردار میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں، پر ہم اللہ کی ایک نہیں مانتے۔ کچھ یوں حفاظت کرتی ہیں ماں باپ کی دعائیں۔ مسئلہ یہ نہیں کہ حق بات کہنے والے علماء کرام ختم ہو گئے ہیں، مشکل یہ ہے کہ ہم صرف اپنی مرضی کا حق سننا چاہتے ہیں۔ جتنی روزی اللہ نے تمہارے لیے مقدر فرما دی ہے، اس پر راضی اور مطمئن رہو تو تم سب سے زیادہ غنی آدمی بن جاؤ گے۔ سچا آغاز ہمیشہ سچے انجام پر ختم ہوتا ہے، اور جھوٹا آغاز ہمیشہ جھوٹے انجام پر۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنی زبانیں جانتے ہیں، دل کی زبان جاننا آپ کو اہل اور قیمتی بناتا ہے۔ دنیا کے آخری حد تک بھاگ کر دیکھ لو، آخر پکڑ میں تو اللہ کے ہی آنا ہے۔ جو لوگ برداشت کرتے ہیں ان کے ساتھ اٹھا بیٹھا کرو، اس طرح تمہاری قوت برداشت بڑھے گی۔ دنیا میں مجھے جو بھی جتنا بھی ملا، سب کچھ میری ماں کی دعاؤں کا صلہ ہے۔ خوبی وہ ہے جس کا اعتراف دشمن بھی کرے۔ گالی کا جواب گالی اور طعنے کا جواب طعنے سے دینا انا کو تسکین دیتا ہے، لیکن دماغ کو بنجر کر دیتا ہے۔ ایک دوسرے کے رزق پر نظر مت رکھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے بہتر کوئی تقسیم نہیں کر سکتا۔ ایک قطرہ ہی سہی مجھے ایسی صفت دے مولا، کوئی پیاسا جو دیکھوں تو دریا بن جاؤں۔ دولت کس چیز کا نام ہے؟ اولاد کا راضی رہنا، ماں باپ کا راضی رہنا، دوستوں کا دوست بنے رہنا اور صحت کا قائم رہنا۔ سبق زندگی نے سکھایا ہے ہمیں، ہر اپنے نے رلایا ہے ہمیں، کوئی اپنا اپنا نہیں ہوتا، یہ بھی ایک اپنے نے سکھایا ہے ہمیں۔ تمہارا احساس ایسے ہے جیسے بارش کے بعد کچی مٹی سے اٹھنے والی خوشبو۔ یادیں کیوں نہیں بچھڑتی؟ لوگ تو پل بھر میں بچھڑ جاتے ہیں۔ جس نے تمہاری ایک بات بھی سنے بغیر تمہیں غلط مان لیا، وہ تمہارے لاکھ دلائل پر بھی تمہیں صحیح نہیں تسلیم کرے گا۔ لوگوں کو خوش کرنا ناممکن ہے۔ پڑوسی سے اس کا مذہب اور نیکیاں اللہ خود پوچھ لے گا۔ آپ صرف یہ پتہ رکھیں اس کے بچوں نے کچھ کھایا ہے یا نہیں۔ وقت کی وقت پر قدر کریں، وقت کے پاس بھی اتنا وقت نہیں کہ آپ کو دوبارہ وقت دے سکے۔ سر پر دوپٹہ رکھنے سے ایسے لگتا ہے جیسے میرے اللہ کا سایہ رہتا ہے مجھ پر۔ اے اللہ، میرے رزق کو اتنا کشادہ کر دے کہ میں تیری مخلوق کی مدد کر سکوں، اور میرا ہاتھ ہمیشہ دینے والا رکھنا، آمین۔ جہاں بھی جاؤ گے آخر میں یہاں ہی آؤ گے۔ ہار گیا ہے ہر رشتہ پیسے کی طاقت کے آگے، سنگ دل ہو گئے ہیں سب اپنے پیسے کی چاہت کے آگے۔ کاش ہم سمجھ سکتے پیسہ کچھ بھی نہیں اپنوں کی محبت کے آگے۔ زندگی ایک نعمت ہے، ہمارے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے۔ ہم کیسے اس نعمت کو استعمال کرتے ہیں؟ غیبت کے لیے، ملاوٹ، بدنامی، رشتوں کو جدا کے لیے، یا رب کی رضا کے لیے؟ لوگوں سے یاد کرنے کا شکوہ مت کرو، کیونکہ جو انسان اپنے رب کو بھول سکتا ہے وہ سب کو بھول سکتا ہے۔ اپنی زندگی کا اختیار کسی دوسرے کے ہاتھ میں مت دیں، آپ کی ذات کے ساتھ آپ سے بڑھ کر اور کوئی مخلص نہیں۔
رشتہ داری میں مقابلہ نہیں ہوتا، اور جو مقابلہ کرے وہ اپنا نہیں ہوتا۔ رشتے مقابلہ کر کے نہیں بلکہ ایک دوسرے کی مجبوریوں اور پریشانیوں کو سمجھ کر نبھائے جاتے ہیں۔ جب کوئی دنیاوی طور پر اونچے رتبے والا شخص آپ کو کہہ دے کہ میں آپ کے ساتھ ہوں تو آپ تسلی میں آ جاتے ہیں، لیکن جب اللہ رب العالمین آپ سے کہہ رہا ہے کہ میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں تو آپ اس کو معمولی کیوں سمجھتے ہیں؟ احساس نام ہے محبت، اور محبت فطرت ہے خدا کی۔ مایوسیاں محسوس ہونے لگے تو مہربانیاں گننا شروع کر دیں۔ اللہ کی محبت کی مٹھاس محسوس ہونے لگے گی اور دل سکون سے لبریز ہو جائے گا۔ دنیا کی سب سے بہترین، خوبصورت اور حسین نعمتوں میں سے ایک نعمت نماز ہے۔ جو سکون اس میں ہے ویسا سکون اور کہیں نہیں۔ تم کو خدا سے بڑھ کر کوئی نہیں چاہتا، بس حق یہی ہے کہ تم بھی خدا سے بڑھ کر کسی کو نہ چاہو۔ ہمیں اپنی حد میں رہنا پسند ہے، لوگ ہمیں مغرور سمجھتے ہیں۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ آج کل نیکی کا زمانہ نہیں رہا، دراصل وہ لوگ انسان سے نیکی کا بدلہ چاہتے ہیں، اور جو لوگ صرف اللہ رب العزت کی رضا کے لیے نیکی کرتے ہیں، ان کے لیے ہر زمانہ نیکی کا ہے۔ کبھی تمہیں عزت اور محبت میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا پڑ جائے تو کھلے دل سے عزت کو اپنا لینا، کیونکہ عزت و احترام ہی اصل محبت ہے۔ جہاں عزت نہیں وہاں محبت ہو ہی نہیں سکتی۔ بڑی سادہ سی بات ہے، مگر آپ کا سکون اس میں منحصر ہے۔ اللہ کی نعمتوں پر غور کرنے سے اللہ سے حیا آنے لگتی ہے، پھر انسان اس بات سے شرما جاتا ہے کہ اللہ ہی کی بخشی ہوئی نعمتوں کو اسی کی نافرمانی میں استعمال کیا جائے۔ کبھی کسی کو اپنی زبان سے تکلیف مت پہنچانا، کیونکہ بعض اوقات ایسے الفاظ منہ سے نکل جاتے ہیں جو سامنے والے کے لیے باعث تکلیف ہوتے ہیں۔ لوگوں کے ساتھ خوبصورت معاملات کریں تاکہ آپ کی خوبصورت یاد لوگوں کے دلوں میں زندہ رہے۔ اندر سے ٹوٹ جانا بھی اللہ کا احسان ہوتا ہے۔ جب تک انسان اس کیفیت سے نہیں گزرتا، اس کو صحیح معنوں میں احساس نہیں ہوتا کہ اللہ کے آگے درد و تڑپ سے سردہ ریز کیسے ہوا جاتا ہے۔ دوسروں کی مدد کیا کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ دوسروں کو سکون دینے والا کبھی بے سکون نہیں رہتا۔ اپنے رب سے اپنی محبت مانگیں، یا رب ہمارے دل کو اپنی محبت سے بھر دے، ہمیں تیرے سوا کسی کی محبت کی آرزو نہ ہو۔ انسانوں سے امید نہ رکھیں، وہ بہت جلد بیزار ہو جاتے ہیں۔ جب ہمارے دل میں اپنے رب کی محبت کے سوا کسی کی محبت نہیں ہوگی تو دل پرسکون رہے گا انشاءاللہ۔ درخت جتنا اونچا ہوگا اس کا سایہ اتنا ہی چھوٹا ہوگا، اس لیے اونچا بننے کی بجائے بڑا بننے کی کوشش کرو۔ کھانے کا گرا ہوا ٹکڑا دسترخوان سے اٹھا کر کھانا اولاد میں خوبصورتی، رزق میں برکت اور تکبر ختم کرتا ہے۔ نماز کے بدلے جنت، حج کے بدلے جنت، زکوٰۃ کے بدلے جنت، تہجد کے بدلے جنت، خیرات کے بدلے جنت، اور روزے کے بدلے تمہیں اللہ ملے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو میرا ذکر زمین پر کرتا ہے میں اس کا ذکر آسمان پر کرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر شے کی ایک بلندی ہوتی ہے اور قرآن کی بلندی سورہ بقرہ ہے۔ دنیا کا سب سے خوبصورت انسان وہی ہے جس سے بات کرنا آسان ہو، جسے مشکل میں مدد مانگنا آسان ہو، جو دوسرے انسان کی تکلیف محسوس کر سکتا ہو، جو آنسو پوچھنا جانتا ہو، جو دوسروں کے دکھ درد میں شامل رہے، جو مرہم بننا اور مرہم لگانا جانتا ہو۔ اگر آپ ایسے انسان ہیں تو یقیناً اللہ نے آپ کو بہت خاص بنایا ہے۔ قیامت کا دن ہوگا، ہر انسان پکارے گا نفسی نفسی، اچانک ایک آواز آئے گی، یا ربی امتی امتی، قربان جاؤں وہ ہستی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں گے۔ کبھی بھی کسی انسان کی طرف سے اپنی ناقدری پر نہ کڑنا، کیونکہ قدر و قیمت کا تعین ہمیشہ وقت کرتا ہے اور درجات اوپر متعین ہوتے ہیں۔ اگر انسانی رویوں میں الجھو گے تو زندگی بھر الجھ کر رہ جاؤ گے۔ بس عیب اور غیب کے جاننے والوں کے ساتھ اپنی معاملات سلجھائے رکھو، ساری الجھنیں اور مسائل دور ہو جائیں گے۔ اے میرے پروردگار، میں نے تیرے سپرد کر دیے وہ سفر جن کی منزل سے میں لاپتہ ہوں، اور وہ مراحل جن کو میں نہیں جانتا۔ دوران گفتگو محض کسی کو نیچا دکھانے کے لیے غیر ضروری تنقید احساس کمتری کو ظاہر کرتی ہے۔ ایک سلجھا ہوا انسان بلا وجہ کڑوے اور تلخ لہجہ میں بات نہیں کرتا۔ یہ تقسیم اور تقدیر تو اللہ کی طرف سے ہے،
کہ کسی کو بے مقصد کاموں میں تھکا دیا اور کسی کو اپنی راہوں پر چلا دیا۔ خوش نصیب ہے وہ جس کے شب و روز رضا الہی کے کاموں میں گزرے اور جس کی باتوں اور کردار سے اللہ کی یاد آئے اور آخرت کی فکر پیدا ہو۔ یا اللہ ہمیں بھی دنیا کی فضولیات سے ہٹا کر اپنی رضا کے کاموں میں مصروف کر دے، آمین۔ اللہ پاک کب کہاں تمہارا دل بدل دے تم نہیں جانتے، مگر پھر یہ ہوگا کہ دنیا پیچھے رہ جائے گی اور تم رب سے قریب ہو جاؤ گے۔ یہی اصل زندگی ہے، باقی سب فانی ہے۔ کسی کے لیے غلط اندازہ کبھی مت لگائیں۔ بہت سی ناپسندیدگیاں اور نفرتیں غلط فہمیوں اور غلط اندازوں کا نتیجہ بھی ہو سکتی ہیں۔ ساری زندگی اسی فکر میں گزر جاتی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ آخر میں لوگ صرف اتنا ہی کہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ایک تحقیق کے مطابق موبائل مسلسل استعمال کرنے سے انسان اکیلا رہ جاتا ہے۔ آہستہ آہستہ اس کے دوستوں کے ساتھ دوریاں بڑھنے لگتی ہیں، وہ اپنے گھر والوں کو کم وقت دینے لگتا ہے اور آخر میں وہ سخت ذہنی دباؤ کا شکار ہو کر ڈپریشن میں چلا جاتا ہے۔ ایک بات یاد رکھیے، موبائل کا استعمال صرف وقت گزاری کے لیے کریں، اسے اپنا سارا وقت مت دیں، ورنہ اس سے باہر کی دنیا خوبصورت ہوتے ہوئے بھی آپ کو سکون نہیں دے گی۔ اپنوں کی قدر زندگی میں کریں، ورنہ مٹی کی چادر اوڑھنے کے بعد ان کے لیے آنسو مت بہائیں۔ کبھی مشکل میں کسی بزدل سے مشورہ مت لینا، کیونکہ وہ تمہاری بچی ہوئی ہمت کو بھی ختم کر دے گا۔ پریشان مت ہوا کرو، ٹھوکر ہمیشہ انہی کو لگتی ہے جنہیں اللہ تھامنا چاہتا ہے۔ جب دل اداس ہو اور وجہ بھی سمجھ نہ آ رہی ہو تو سورہ رحمان پڑھ لیا کرو، دل کو سکون آ جائے گا۔ انسان زندگی سے مایوس ہو تو کامیابی بھی ناکامی نظر آتی ہے۔ لوگوں کی اصلیت سامنے آ جانا بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ تنہا چلنا شروع کرو تو ہر راستے میں اللہ تھام لیتا ہے۔ جب تم کسی شخص کو اس کی دولت کی وجہ سے عزت دینے لگ جاؤ تو سمجھ جانا تم نے اپنا ایمان کھو دیا۔ روتا وہی انسان ہے جس نے رشتہ دل سے نبھایا ہو، ورنہ مطلب کا رشتہ رکھنے والوں کی آنکھوں میں نہ شرم ہوتی ہے نہ پانی۔ کسی کو تم دل سے چاہو اور وہ تمہاری قدر نہ کرے تو یہ اس کی بد نصیبی ہے، تمہاری نہیں۔ پوچھا گیا کیسے پتہ چلے گا کہ کون کتنا قیمتی ہے؟ فرمایا جس میں جتنا زیادہ احساس ہوگا وہ اتنا زیادہ قیمتی ہوگا۔ جب تمہیں لگے تمہارا کوئی نہیں ہے تو آسمان کی طرف دیکھنا، وہاں وہ ہے جو ہمیشہ سے تمہارا تھا اور ہمیشہ تمہارا رہے گا۔ ہمیشہ ایسے شخص کو چنا کرو جو آپ کو عزت دے، کیونکہ عزت محبت سے کہیں زیادہ خاص ہوتی ہے۔ قیامت کے دن تم اس کے ساتھ ہوگے جس سے تم محبت کرتے ہو۔ اس سوچ کے ساتھ زندگی میں آگے بڑھو کہ اللہ نے یقیناً بہترین ہی سوچا ہوگا۔ نماز پڑھا کرو، کوئی ملے یا نہ ملے اللہ مل جاتا ہے، اور جب اللہ مل جاتا ہے تو سب مل جاتا ہے۔ شک کو اپنے اوپر غالب مت آنے دو، ورنہ تمہیں دنیا میں کوئی ہمدرد نہیں مل سکے گا۔ اخلاق وہ موتی ہے جس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، مگر اس سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے۔ جب کوئی دوست تمہیں اپنا راز بتائے تو سمجھ لینا کہ وہ اپنی عزت تمہیں امانت دیتا ہے، اس پہ کبھی بھی خیانت مت کرنا۔ جسمانی رشتے مختصر زندگی تک محدود ہوتے ہیں، آخرت میں ہم ان کے ساتھ ہوں گے جن سے روحانی محبت ہوگی۔